Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين وقال النبي صلى الله عليه وسلم تركت فيكم أمرين لن تزلوا ما تمسكتم بهما كتاب الله وسنتي محترم سامعين الكرام آج کے اس پروگرام میں اس پروقار مجلس میں میرا موضوع سخن ہے مسلمان پریشان کیوں محترم سامعین آج ہم دنیا کے کسی بھی خطے میں اگر نظر دوڑائیں کسی بھی کونے میں اگر نظر دوڑائیں تو ہمیں جگہ جگہ مسلمان مجبور اور مقہور نظر آ رہا ہے مسلمان ہر جگہ مظلومیت اور دشمنوں کے مصائب و مشکلات سے پریشان نظر آ رہا ہے میرے بھائیوں اس کی وجہ کیا ہے اس کی وجہ یہ ہے کہ ہم آج ایمانی طور پر کمزور ہو گئے آج ہمارے پاس مالی طاقت تو موجود ہے آج ہمارے پاس ہتھیاری ممالک موجود ہیں اسلامی ممالک موجود ہیں پھر بھی ہم مظلوم کیوں ہیں کیونکہ میرے بھائیوں ہمارے پاس ہمارا ایمان کمزور ہو گیا ہے اللہ رب العالمین نے فرمایا وَأَنْتُمُ الْآلَوْنَ إِن كُنْتُمْ مُؤْمِنِينَ تم بلند رہو گے اگر تم مومن رہو گے اللہ نے شرط لگا دی تم بلند اس وقت رہو گے جب تم مومن رہو گے ایمان اور اس کے تقاضے کے اوپر جب کھڑے اترو گے تب جا کر تم بلند رہو گے میرے بھائیوں مگر آج ہم تو کلمہ گو مسلمان ہیں ہمارے پاس ایمان تو ہے بس نام کا ایمان ہے ہم نام کے مسلمان ہیں مگر ہمارے پاس اس کا تقاضا موجود نہیں ہم اس پر کھڑے اترنے والوں میں سے نہیں میرے بھائیوں اگر ہم تاریخ اسلامی پر نظر ڈالیں تو ہمیں یہ اندازہ ہوگا ہم اپنے تاریخ پر غور کریں تو ہمیں یہ بات سمجھ میں آئے گی کہ جس دن ہم 313 کی تعداد میں تھے کفار کا لشکر 1000 کی تعداد میں تھا اور اس پر جنگ فتح کر لی میرے بھائیوں وہ کون سی طاقت تھی وہ طاقت ایمانی طاقت تھی میرے بھائیوں ہمیں اس بات پر غور کرنا چاہیے کہ میرے بھائیوں تعداد سے کچھ نہیں ہوتا اگر ہوتا ہے تو ایمان سے ہوتا ہے تعداد تو آج ہماری ہندوستان میں بھی بہت سی بہت تعداد ہے مگر اس تعداد کا کیا فائدہ جس دیش میں ہم مظلومیت کی زندگی گزار رہے ہیں ہم سے ہمارے حقوق چھینے جا رہے ہیں ہمارے حقوق کو پامال کیا جا رہا ہے ہمارے حقوق میں سے جیسے ہم سے بابری مسجد چھینی جا رہی ہے تو کبھی 3 طلاق کے مسئلے پر ہم سے زبردستی 3 طلاق کے جب کبھی ہم سے 3 طلاق کے نام پر بل پاس کروایا جا رہا ہے ہمیں دنیا بھر میں مظلوم کیا جا رہا ہے میرے بھائیوں اس سے کیا فائدہ ہمارا اس ایمان جب تک کہ مضبوط نہیں ہوگا ہم کیسے آگے بڑھ پائیں ہم دنیا بھر میں کیسے اعلیٰ مقام پر فائز ہو پائیں گے اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں فرمایا وَمَنْ أَعْرَضَ عَنْ ذِكْرِ فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنَقًا اللہ رب العالمین نے فرمایا جو میرے ذکر سے اعراض کریں گے وہ ان کے لیے تنگی کا جینا ہے میرے بھائیوں آج ہم کسے دیکھتے ہیں کہ ہم قرآن آج ہم کہاں قرآن کی قراءت کرتے ہیں کہاں قرآن میں غور و فکر کرتے ہیں کہاں قرآن کی تعلیمات کو اپنے اندر سموتے ہیں میرے بھائیوں ہم نے اطیع اللہ و اطیع الرسول کی ہمیشہ خلاف ورزی کی اسی لیے ہم خوار ہوتے جا رہے ہیں ہم دنیا بھر میں پستی کی حالت پست ہوتے جا رہے ہیں میرے بھائیوں اللہ کے نبی نے فرمایا تھا ترکت فیکم امرین لن تزلوا ما تمسکتم بهما کتاب اللہ و سنتی میں تمہارے درمیان 2 چیزیں چھوڑ کر جا رہا ہوں اگر تم اسے مضبوطی سے تھامے رہو گے تو ہرگز گمراہ نہیں ہوگے ایک اللہ کی کتاب اور دوسری سنت میری سنت میرے بھائیوں اللہ رب العالمین نے فرمایا یا وَلَا تَكُونُ كَالَّذِينَ تَفَرَّقُوا وَلَا تَكُونُ كَالَّذِينَ تَفَرَّقُوا وَاخْتَلَفُوا مِن بَعْدِ مَا جَاءَهُمُ الْبَيِّنَاتِ وَأُولَئِكَ لَهُمْ عَذَابٌ عَظِيمٌ
اور نیز فرمایا اللہ رب العالمین نے اس آیت کو پیش کر کے کیا بتلانا چاہتا ہے؟ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ تم ٹکڑوں میں مت پڑ جاؤ، گروہ بندی میں نہ ہو جاؤ، اور تم آپسی معاملات میں نہ پڑ جاؤ، ورنہ تم اور وہ لوگ آپسی معاملات میں پڑ گئے اور باہم جھگڑنے لگے، اور ان کے یہی ہے وہ لوگ جن کے پاس بین دلائل آ گئے، اور انہی کے لیے عذاب عظیم ہے۔ میرے بھائیوں، آج ہمارے پاس قرآن بھی موجود ہے، احادیث بھی موجود ہے، صحابہ کے اقوال بھی موجود ہے، سیرت رسول بھی موجود ہے، مگر پھر بھی ہم اس سے ناشنا اور نابلد ہو کر رہے ہیں۔ میرے بھائیوں، آج ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم اپنے ایمان کو مضبوط کریں، نہ کہ ہم اپنے سماجی معاملات میں اور دنیاوی معاملات میں پڑے رہ جائیں، بلکہ ہم اپنے ایمان کو مضبوط کریں۔ انشاءاللہ اللہ رب العالمین ہمیں پھر سے وہی مقام عطا کرے گا۔ آخر میں شعر کے ساتھ اپنی بات کو ختم کرتا ہوں۔ بے عمل دل ہو تو جذبات سے کیا ہوتا ہے، بے عمل دل ہو تو جذبات سے کیا ہوتا ہے، کھیت اگر بنجر ہو تو برسات سے کیا ہوتا ہے۔ آخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔